बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। जनूबी वज़ीरिस्तान में एक और बड़ा हमला किया गया है मिलिटेंट्स की तरफ से। इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस का बड़ा जानी नुकसान हुआ है। रोज़ाना की बुनियाद पर हम देखते हैं कि इस किस्म के हमले होते हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर हम ये भी देखते हैं कि मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है और दर्जनों, और किसी वाक़े में जनाब 13, किसी वाक़े में 17, किसी वाक़े में 20, यहाँ तक कि हमने दो दिनों में 71 मिलिटेंट्स को सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मारते हुए देखा है। ऐसी ख़बरें हमने सुनी हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये मिलिटेंट्स कम क्यों नहीं हो रहे, ख़त्म क्यों नहीं हो रहे। अब ज़ाहिर है कि जिस तरीके से आदाद व शुमार बताए जाते हैं कि पाकिस्तानी हदूद में इतने ज़्यादा मिलिटेंट्स हैं और फिर सरहद पार इतने ज़्यादा हैं और सब मिलकर पाकिस्तान पे हमला आवर हैं। और ये तफसील मैंने आपको जनूबी वज़ीरिस्तान के इस वाक़े की भी बतानी है। बन्नू में कल एक जरगा, अमन जरगा होने जा रहा है 30 सितंबर को, मंगल के रोज़। और ये जो बन्नू के कबाइल हैं, जो शुमाली वज़ीरिस्तान के कबाइल हैं, अक़वाम बन्नू और अक़वाम शुमाली वज़ीरिस्तान ने मिलकर ये अमन जरगा बुलाया है। अब ये पहली दफ़ा हमें देखने को मिल रहा है। यानी पहले ऐसा होता था कि शुमाली वज़ीरिस्तान में अलग से, जनूबी वज़ीरिस्तान में अलग से जरगे होते थे, बन्नू में अलग जरगे, या फिर अमन मार्च होता था, अमन पासून होता था। ये मुश्तरका तौर पर अमन जरगा जो है ये बुलाया गया है। और इससे पता चलता है कि शुमाली वज़ीरिस्तान और बन्नू के जो अवाम हैं ये मौजूदा बदअमनी की जो सूरत हाल है उससे कितना ये फेडअप हो चुके हैं, कितना ये तंग आ चुके हैं। इस मामले पर भी बात करनी है। बाजोड़ से एक अच्छी ख़बर ये आई है कि एक इलाका जो है ये बताया गया है कि अब यहाँ पे लोग वापस भी आ सकते हैं और ये इलाका क्लियर करार दिया गया है फोर्सेस की जानिब से। इसकी तफसील भी आपके सामने रखनी है। कुछ वाक़यात हुए हैं वो भी, और उन वाक़यात की तफसील भी। पहले मैं बाजोड़ के हवाले से आपको बताऊं, ज़गई का ये इलाका है और यहाँ पे बताया गया है कि मिलिटेंट्स से बिल्कुल ये इलाका जो है ये पाक कर दिया गया है। यहाँ इस इलाके के बारे में बताया जाता था कि ये मिलिटेंट्स का एक गढ़ था। यहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में मिलिटेंट्स थे और जब से ये ऑपरेशन शुरू हुआ है, बाजोड़ में जो कार्रवाई का आगाज़ हुआ है, गो कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के जो नुमाइंदगान हैं वो कहते हैं कि यहाँ पे कोई ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा में नहीं हो रहा। लेकिन ये जो कार्रवाई चल रही है बाजोड़ में, इस इलाके के हवाले से बताया जाता था कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा इनकी मिलिटेंट्स की पनाहगाहें थीं जो ख़त्म कर दी गई हैं। और इसी इलाके के हवाले से बताया जाता है कि 2 महीने कबल ये इलाका तवज्जो का मरकज़ इसलिए था कि जो जरगा जाता रहा मिलिटेंट्स के पास, कोई 7 अदवार हुए मुज़ाकरात के, तो ये इसी इलाके में ये जरगे होते थे, या इसी इलाके के जो मिलिटेंट्स हैं इनके साथ जरगे होते थे। अब ये कहा गया है, बताया गया है, दावा किया गया है कि जनाब ये इलाका जो ज़गई के नाम से है, बाजोड़ मामूंद का इलाका है, ये क्लियर करार दिया गया है। एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या जो हुआ है वो जनूबी वज़ीरिस्तान अपर में हुआ है। सर्वेकई इलाका है इसका, मौला खान सराय। यहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर मिलिटेंट्स ने IED के ज़ात के ज़रिए एक धमाका किया। इस धमाके के नतीजे में सिक्योरिटी फोर्सेस के 9 जवान शहीद हुए हैं। 8 के बारे में बताया गया है कि वो ज़ख्मी हुए हैं। इनमें से 2 की हालत तशवीशनाक बताई गई है। ये कानवाई में, यानी काफ़िले में, ये सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान जो है ये छुट्टी पर जा रहे थे कि इनको निशाना बनाया गया इस मौला खान सराय के इलाके में। और इसमें सूबेदार जाहिद, सिपाही फ़ारूक, नायक कलरक तनवीर, नायक ताहिर नवाज़, लांस नायक आसिफ, लांस नायक आरिफ, सिपाही अब्दुर्रहमान, लांस नायक हवालदार सईद और सिपाही आरिफ जो हैं ये बताया गया है कि ये शहीद हुए हैं। बाकी भी नाम हैं ज़ख्मियों के, इनको जो है वो CMH मुंतकिल कर दिया गया है, मकामी अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया है और इलाज इनका जारी है। इनमें से 2 के हवाले से बताया गया है कि इनकी हालत तशवीशनाक है। जनूबी वज़ीरिस्तान में और शुमाली वज़ीरिस्तान में इससे पहले भी बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं। बड़ा जानी नुकसान सिक्योरिटी फोर्सेस का हुआ है। और इसी तरह वज़ीरिस्तान में 1-2 वाक़यात जब हमने इस तरह बड़े बड़े देखे हैं तो इसके रद्द-ए-अमल में हमने देखा कि फिर पाकिस्तान ने फ़िज़ाई कार्रवाई की अफ़गानिस्तान के अंदर, और पाकिस्तान की जानिब से अब भी ये ऑप्शन जो है ये मौजूद भी है
اور اس بات کا امکان بھی موجود رہتا ہے کہ اس آپشن کو استعمال کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ صاف طور پر کہا گیا ہے کہ ملیٹنٹس کا تعاقب کیا جائے گا، چاہے پاکستانی حدود کے اندر ہو چاہے پاکستانی حدود سے باہر یعنی افغانستان کے اندر ہو۔ تو یہ جنوبی وزیرستان کی افسوسناک صورتحال۔ خم رنگ علاقہ ہے جنوبی وزیرستان کا۔ ایک اور خبر ہے، یہ کالعدم ٹی ٹی پی کے کمانڈر جو ہیں اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ یہ نامعلوم افراد کی فائرنگ سے مارے گئے ہیں۔ ان کا نام قاری حسین وزیر بتایا گیا ہے، اور اس نے مقامی گاؤں کے ایک شخص کو سیکورٹی فورسز کی مبینہ معاونت کے الزام میں قتل کیا تھا۔ یہ الزام بھی ہے قاری حسین وزیر کے اوپر، اور یہ قاری حسین جو ہے وہ دوبارہ گاؤں جا رہا تھا کہ نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے اسے مار دیا ہے۔ یہ بھی جنوبی وزیرستان کی خبر۔ اور بلوچستان سے زہری کا علاقہ ہے، یہاں پہ سیکورٹی فورسز کی کارروائی ہوئی ہے۔ 3 جو ملیٹنٹس ہیں یہ مارے گئے ہیں، 2 زخمی ہیں۔ مقامی ذرائع کے مطابق سیکورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا اور ان کے ملیٹنٹس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 3 ملیٹنٹس مارے گئے۔ اور اس کے بعد سرچ آپریشن جس طرح ہوتا ہے ہمیشہ جب بھی کوئی اس طرح کا بڑا واقعہ ہوتا ہے تو اس علاقے میں مزید نفری آ جاتی ہے، سرچ آپریشن ہوتا ہے، اور یہی اس زہری کے علاقے میں بھی کیا گیا۔ باجوڑ سے ایک اور خبر ہے کہ ٹی ٹی پی کمانڈر سلیم خان عرف لالا ایک جو ہے یہ تحصیل مامون میں یہ جو کارروائی چل رہی ہے اس میں یہ مارے گئے ہیں، اور وہ مامون کے علاقے نختر سے یہ اس کا تعلق بتایا جاتا ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہ ملیٹنٹ گروپ کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے اس کمانڈر کا مارا جانا۔ یہ صورتحال ظاہر ہے کہ ایک تشویشناک صورتحال ہے جب ہم بلوچستان کے حوالے سے یا خیبر پختونخوا کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اور جب ہم اس قسم کی خبریں دے رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کہیں بھی خیبر پختونخوا کے یعنی آپ طول و عرض میں دیکھیں، خصوصاً جنوبی اضلاع میں قبائلی ضلعوں میں کہیں نہ کہیں واقعہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اب کچھ دن پہلے ایک واقعہ ہوا تھا لکی مروت میں، صدر کے علاقے وانڈا امیر میں، یہاں پہ پولیس اور امن کمیٹی کا ایک مشترکہ کارروائی ہوئی تھی، اور اس میں ایک ملیٹنٹ کو مارا گیا تھا جس کی شناخت اب بتائی گئی ہے۔ یہ ٹی ٹی پی کا مقامی کمانڈر حکمت اللہ عرف حمزہ عرف لڑاکا، یہ خویداد خیل لکی سٹی کا رہائشی تھا، اس نام سے اس کی شناخت جو ہے یہ ہوئی ہے۔ اور یہ جو ملیٹنٹ ہے یہ سی ٹی ڈی بنو کو ٹارگٹ کلنگ، بطاخوری، آئی ای ڈی دھماکوں اور متعدد دیگر وارداتوں میں مطلوب تھا۔ بنو میں جناب منگل کے دن یعنی کل، جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے بہت سارے ناظرین کل دیکھ رہے ہوں گے، ان کے لیے آج کا لفظ استعمال کرنا مناسب ہوگا، اور جو آج یعنی 29 تاریخ کو دیکھ رہے ہیں تو ان کے لیے کل کا لفظ استعمال کرنا مناسب ہوگا۔ یہ صبح 9 بجے ایک جرگہ، قومی جرگہ، امن جرگہ بلایا گیا ہے بنو سپورٹس کمپلیکس میں۔ ایک بہت بڑی جگہ ہے، بہت ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ لوگ آتے ہیں، لیکن یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ مختلف جو اقوام ہیں بنو کے مختلف علاقوں کے جو مشران ہیں ان کو اقوام احمد زئی اور اقوام عثمان زئی شمالی وزیرستان کے چیدہ رہنماؤں کو یہاں پہ بلایا گیا ہے۔ اور صورتحال جو ہے وہ بنو ڈویژن میں آپ کو پتہ ہے کہ لکی مروت ہے، بنو ہے، شمالی وزیرستان ہے، تو یہاں پہ جو شدید بدامنی ہے، اغواکاری کے جو وارداتیں ہیں، بم دھماکے ہیں، اور یہ بتایا گیا ہے کہ جنگ کا ماحول ہے، اور حکومتی ریٹ کے حوالے سے بھی سوال پیدا ہوئے ہیں۔ سوالیہ نشان ظاہر ہے کہ حکومتی ریٹ کے اوپر ہے، اور اتفاق اور اتحاد بتایا گیا ہے اس دعوت نامے میں کہ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے کہ اس کے علاوہ کہ ہم مطلب اتفاق اور اتحاد کا مظاہرہ کریں، اور یہ احمد زئی اور عثمان زئی شمالی وزیرستان اور اقوام بنو کا ایک مشترکہ پہلی دفعہ ہے، اپنی نوعیت کا ایک بہت بڑی گیدرنگ ہونے جا رہی ہے۔ اور اس میں جب آپ بنو میران شاہ روڈ کو دیکھیں، جیسے بار بار میں اپنی ویڈیوز میں ذکر کرتا ہوں یہ بند ہے، تو بنو ضلع کے اندر لاکھوں افراد اس روڈ کی بندش سے متاثر ہو رہے ہیں، اور پھر یہ روڈ ظاہر ہے کہ بنو میران شاہ روڈ اس نام سے بھی ظاہر ہے کہ یہ شمالی وزیرستان کے جو لاکھوں افراد ہیں یہ بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ یہ ایک انٹرنیشنل شاہراہ ہے، یہی شاہراہ جاتی ہے افغانستان، آگے پھر خوست کا علاقہ ہے افغانستان کا، تو پھر اس سڑک کی بندش اور اس کے ساتھ ملحقہ جو سڑکیں ہیں
اس کی بندش سے سینکڑوں جو کاروباری لوگ ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، سینکڑوں خاندان متاثر ہو رہے ہیں، اور یہ روڈ مسلسل اس کو بند رکھا جا رہا ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ یہ معاملہ بھی اس جرگے میں ڈسکس ہوگا۔ اس جرگے میں کیا لائحہ عمل اپنایا جاتا ہے، یہ تو ظاہر ہے کہ جب جرگے کا انعقاد ہو جائے گا تو اس کے بعد بھی پتہ چلے گا۔ جو بھی اس حوالے سے نئی اپڈیٹس ہوں گی، میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے نوازا کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔